درود پاک میرے پیارے ہیں، بڑے لکشو سارے کے سارے حضور کے ثنا خان بیٹھے، سیٹ بھی حضور کے ثنا خان سے بڑا بڑا ہے، اور پنڈال میں بھی سارے کے سارے خوش بلو ہیں، خوش آواز ہیں، خوش انداز ہیں، اللہ نے لہن کی برکتیں دی ہیں، تو اب درود پاک سے ہی پتہ چل جائے گا یکسو کون ہے اور منتشر ذوق کے ساتھ کون بیٹھا ہے۔ میں گزارش کروں گا میرے ساتھ سارے ساتھ پڑھیے پڑھیے، صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم یا رسول اللہ وسلم خدا